اب ہم آ جاتے اس کے اس کی طرف کہ مولا وہ کل یہ بات ہو رہی تھی کہ رب العالمین کہ اس باتوں کو سمجھنے کے لیے ایک ایک حقیقت کو ہم اس طرح سمجھیں کہ بہت ساری چیزیں معدوم ہیں عدم اور آپ کو نظر آتا ہے حضرت مجدد الفانی صاحب لکھتے ہیں اس بات کو اے میرے بیٹے دنیا آزمائش اور ابتلا کا, کا مقام ہے دیکھنے میں شیرین اور تراوت و تازگی کا خیالات ہے اس کا باطن سراسر خراب اور ابتر ہے اس کا معاملہ اپنے طالبوں کے ساتھ اس گندگی اور غلازت کے ساتھ کہ جس قدر تم برا خیال کر سکتے ہو اس سے بھی بدتر ہے اب یہاں پر وہ دنیا کا اتنا تو ہم نے دنیا کا آپ کو بول دیا اب تھوڑا سا اس کو ہم اس پر لیاتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے دنیا کے اندر اب اس میں ہم دو لذتوں کو ڈھونڈتے ہیں اس طرح سے ایک ہمارے روحانی لذت ہے اور ایک ہماری جسمانی لذت ہے رب العالمین نے بنایا نظام کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح نظام رکھا ہوا ہے کہ جسمانی نفسانی تکلیفوں سے روح کو سکون آ آ آ خوشی ملتی ہے اور روحانی اور جسمانی اس سے آسائشوں سے روح کو تکلیف ملتی ہے اب اس کو تھوڑا سا ہم آگے کھولیں گے اب آپ کا یہ سوال ادھر آتا ہے کہ جب میں یہ دنیاوی کاموں کھاتا ہوں تو روح بھی خوش ہوتا ہے تو یہ کیا وجہ ہے آخر مرتبہ آدم کا ہے اور آدمی محرم راز ہونے کے مقام سے محروم ہو چکا ہے اور یہ مسکین انسان اگر اس سفر مشغول مخلوقات یہ جو سفر زندگی کیس نے شروع کیا ہوا ہے آج یہ کروں گا آج یہ کروں گا اس کے پاس ٹائم نہیں ہے اس کام کے لیے تو اگر یہ اس سفر سے واپس نہ آیا تو حالانکہ عبدی میں گیا بھائی اگر اس سفر یعنی مشغولی مخلوقات سے واپس نہ لوٹا تو اس سے زیادہ محروم اور کوئی شر نہیں ہے یہ روح کا مرض ہے اس کو ذرا غور سے سنیں گے یہ روح کا مرض ہے مثال کے طور پہ ایک بیمار بیوش ہو جاتا ہے اس کے بعد اس کو کسی تکلیف کا نہیں پتہ چلتا ہے روح جب جسم میں بیوش ہو گیا اتنا بیمار ہو گیا کہ وہ اس کی حس ختم ہو گیا پھر آپ جو کچھ کرتے ہیں وہ آپ کے اندر کچھ نہیں بولتا ہے وہ آپ کے ساتھ ہے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ میرا روح ناراض ہے میرا روح بیمار ہے احساس ہی ختم ہو جاتا ہے اس کا دوبارہ سنیں یہ روح کا مرض ہے کہ وہ اپنی تکلیف کو لذت گمان کرتا ہے اور لذت کو درد علم تصور کرتا ہے وہ جو اس کو حق کے راستے میں جو تکلیف اس کو تکلیف محسوس ہوتی ہے اصل میں نفس کو وہ تکلیف محسوس ہوتی ہے اور وہ انہوں نے چن کے نفس کا رنگ اختیار کیا ہے نفس کی شکل میں آ گیا ہے تو اس کو اس لذت کا پتہ نہیں چلتا اس تک پہنچتا نہیں ہے وہ لذت صحیح یہ روح کا مرض ہے بیمار ہے ناتوان ہے کہ وہ اپنی تکلیف کو لذت گمان کرتا ہے اور لذت کو درد و علم تصور کرتا ہے جس طرح سفراوی مزاج انسان مرض سفرا کی باعث شیرینی چیز کو کڑوا محسوس کرتا ہے پیلیے کے آدمی پیلا جب ہو جاتا ہے آپ جب اس کو چینی دے دیتے ہیں تو وہ بیماری کی وجہ سے چینی اس کے زبان پہ زہر لگتی ہے تو چینی کا محسوس نہ ہونا اس کی علامت ہے یا آپ نے اس میں سنا ہوگا نا یہ, یہ کرونا میں کہ جی ہمارا ذائقہ بھی ختم ہو گیا اور ہمارا سنگنا اور سنگنا بھی ختم ہو گیا تو بیمار ہو گیا وہ یہ آپ کے دو عضو بیمار ہو گئے تو آپ کو ذائقہ بھی نہیں آتا آپ کو آواز بھی نہیں آتی جب یہ عالم بیمار ہو جاتا ہے تو روح جب بیمار ہو جاتا ہے تو جو وہ بولتا نہیں ہے آپ کو تنگ نہیں کرتا ہے وہ اس لیے نہیں تنگ کرتا ہے آپ کو کہ آپ نے اس کو بیمار اتنا ہے کہ اس کو نفس کے ساتھ ہی ملا ہوا ہے اس کو اپنا وہ ہی ختم ہے تو اہل عقل پر اولاً اس مرض کا ازالہ ضروری ہے تاکہ جسمانی علام و مسائد کے باوجود اپنے خوش و خرم بسر کریں یہ جو روح اس حال میں ہے اور یہ آدمی اتنا خوش خرم بٹھا بیٹھا ہوا ہے کہ نہ اس کے کھانے پہ فرق پڑتا ہے نہ اس کے سونے پہ فرق پڑتا ہے نہ اس کو خیال آتا ہے اس کا مطلب یہ کہ اس کا روح مر گیا ہے اس کو اقل مند کو پہلے اس کا فکر کرنا چاہیے کہ اس کو ہوش آ جائے کہ میں کر کیا رہا ہوں اس میں نے کس کو بیمار ہے اس کو کیوں احساس نہیں ہوتا ان چیزوں کا اس عیش و عشرت رنج و غمی دنیاوی میں بھی خوش رہنا کو حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جانیں قربان کرنے پڑتی ہیں اگر اچھی طرح حالات دنیا کا ملاحظہ کیا جائے تو یہ بات صاف معلوم ہوتی ہے کہ اگر دنیا میں رنج و مصیبت نہ ہوتی تو اس کے جو کی جو کے برابر قیمت نہ ہوتی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو تکلیف کے لیے لایا ہے تاکہ نفس کو تکلیف ہو اور لذت کس کو ملے روح کو ملے اللہ تعالیٰ کا اس دنیا کا تخلیق جو عارضی طور پر اس کے خوبصورتیاں دیا ہے اس نے کہا کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں اس دنیا میں کہ وہ عارضی ہے اس اس کائنات کا رب العالمین نے اس عالم دنیا کو رکھا اس لیے کہ ادھر آ کر کے انسان تکلیف برداشت کرے اس کا روح پرواز کر سکے منور ہو جائے اگر دنیا میں تکلیف نہیں ہے تو اس دنیا کا ایک جو قدر بھی نہیں اچھی طرح سے حالات دنیا کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات صاف معلوم ہوتی ہے کہ اگر دنیا میں رنج و مصیبت نہ ہوتی تو اللہ اپنے کسی نبی کسی ولی کسی کو ادھر نہ پڑتا ان کو صرف اس لیے ادھر دنیا کو بنایا ہے کہ ان لوگوں کو تکلیف ہو اور پھر اس کے بعد ان کو عالی درجہ روح کو مل جائے آپ اس کو پھر شروع کرو تمام نبیوں کے تکالیفوں سے حضرت امام حسن حسین کی شاع تک اس کو لیا ہے اس کو ذرا وقت کم ہے اس کو نہیں کھولیں گے جس طرح بوک کا تین سال آپ کو کھانا نہیں دیں گے کہیں پاڑ میں بند کر دیں گے تو یہ سارا تکلیفیں اس لیے دیتا ہے یہ فقر مسکنی آپ یقین مانیں اصحاب صفحہ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اتنا کپڑا ہوتا تھا کہ ادھر ڈالتے تھے تو صلی اللہ صلی اسے نہیں کہتے تھے جاؤ ذرا مزدوری کر کے لے وہ بھوک وہ تکلیفیں کہ جو ان کے جسم کو پہنچتی تھی ان سے ان کے روح آلہ پرواز کرتے تھے تو اس دنیا کا راز یہ ہو گیا کہ یہ, یہ نیست ہے وقتی طور پر جو یہ کچھ اس میں نظر آتا ہے یہ ختم ہو جائے گا اس کے اندر جو تکلیف ہے اس لوگوں نے جو ان کے تکلیف سے پائدہ اٹھایا وہ کامیاب ہو گئے اور جو ان کے رنگ و روغنوں میں اور ان کے ذائقوں میں چسکا رہا تو جب یہ ختم ہو جائے گی ان کے پاس کچھ نہیں رہے گا رب العالمین کی بات کر رہا ہوں کہ یہ عالم ہے یہ اس عالم کے حقیقت ہے اگر اچھی طرح سے حالات دنیا کا ملاحظہ کیا جائے تو یہ بات صاف معلوم ہوتی ہے کہ اگر دنیا میں رنج غم مصیبت نہ ہوتے تو اس کے جو کے برابر بھی قدر نہ ہوتے پھر تو چاہیے نہیں تھا جس سے مرض زائل ہوتا ہے فقیر کو اپنے آپ کو کہتا ہے مجدد صاحب فقیر کو اس طرح محسوس ہوا کہ لوگ جو ایک دوسرے کے عام کھانے کے دعوت کرتے ہیں اور اس میں خلوصیت ملحوظ نہیں رکھتے فرماتے میں آپ کو یہ مثال ایسے سمجھا دیتا ہوں کہ لوگ ایک دوسرے کا دعوت کرتے ہیں اس میں خلوصیت نہیں ہے جس مقصد کے لیے بھی اس نے کھانا کیا ہوا ہے اور دعوت کھانے والوں میں سے بعض لوگ شکوی اور شکایت کے زبان کو لیتے ہیں اب اس نے دعوت کا لیا آپ کی شادی کا اس کے بعد اس نے بولا کہ بھائی کوئی بندوبست نہیں تھا صحیح نہیں تھا نمک زیادہ تھی ہمیں تو کچھ ملا نہیں اب اس نے شکایت کر دیا جب اس نے شکایت کھول لیا تو عام اور صاحب تو عام کا عیب نکالتے ہیں اب اس وقت جو اس نے تکلیف پہنچائی اس کو اس کی آجزی سے اللہ تعالیٰ نے اس کے کھانے کو قبول کر دیا مثال چھوٹا دے دیا لیکن آ, مجھے اور آپ کو سمجھانے کے لیے دے دیا کہ اصل مقصد کیا ہے کہ جب وہ چیز آپ کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ تکلیف کو آپ لے جاتے ہیں اور اللہ کے لیے ہوتا ہے تو اس سے آپ کا روح پرواز کرتا ہے ورنہ وہ صرف کھانا پینا ہے اور وہ چلا گیا اس طعام دینے والے نے ان کے تانوں ان کے عیب اور ان کے بدبوئی سے جو اس میں شکستگی آ گئی اس سے اس کے روح نے پرواز کر لیا اللہ کو راضی کر لیا وہ عالم امر سے اس کا تعلق ہو گیا خلق سے نکل گیا ان کی اس رویے سے دل شکست دل دعوت کی اس ظلمت نیت کی خرابی کو جو دعوت توام میں پائی جاتی ہے قبولیت کے مقام میں لیاتا ہے اس کے اس شکستگی اس شرمندگی اور اس کے اس کمی جو اس کے اندر اس نے محسوس کر لیا وہ اس کو اوپر لے جاتا ہے اور اس سے صاحب طعام کو شکست دلی لاحق نہ ہوتی تو وہ طعام ظلمت و خدورت سے پر ہوتا اگر یہ بات نہ آتی تو وہ کھانے والوں کو صرف وہ کھانا ملتا اور ان کو صرف وہ, وہ مال چلا جاتا وہ جو اصل روح کی چیز ہے اس میں سے نہ ملتا اس اس صورت میں تو عام کو قبولیت کے احتمال کی کوئی گنجائش نہ ہوتی پس کام کا مدار پس کام کا مدار یہ ہے کہ جتنا اس میں شکستگی آئے گی جتنا اس نفس میں ٹوٹ پھوٹ آئے گی جتنا یہ فقر میں آئے گا جتنا یہ بیماری میں آئے گا جتنا یہ تکلیف میں آئے گا روح کو اس کی پرواز ہوتی ہے اور وہ خوش ہوتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ منسلک ہوتا ہے مولانا فرماتے ہیں کہ جب وہ روح آپ کا دیکھ درد کی وجہ سے پوری رات جو آپ فریاد کرتے ہیں وہ آپ کے تمام دنیا کے سونا حاصل کرنے چاندی حاصل کرنے جائیداد حاصل کرنے کے برابر نہیں ہو سکتا جو تم اس بیماری میں اس کو یاد کرتے ہو اس وقت تمہارا روح خوش ہوتا ہے تو پتہ یہ چلا کہ مدار شکستگی اور آوارہ دلی پر ہے اور ہم ناز پردہ اور عیش اور نعمت کے دلدادگان کے لیے کام بڑا مشکل ہے جس لوگوں نے دل سمجھتے ہو جس نے دل دیا ہوا ہے کسی کو ہم تو عیش کیا بولا ہم ناس پر ہم تو ناز کے پرورش والے ہیں نعمت عیش و نعمت کے دل دادا گان ناس کے پرورش ہوئی ہماری اور نعمتوں کو اور آسودگی کو ہم نے دل دیا ہوا ہے ٹھیک دلدادگان گان کے لیے کام بڑا مشکل ہے آگے اللہ کیا فرماتے ہیں وما خَلَقْتُ الجن وَالْإِنسَ إِلَّا علی وہ میں نے جن و انس پیدا نہیں کیا مگر میری عبادت کرے عبادت کرو یہ ہے کہ اس کا نفس ٹوٹے تکلیفیں برداشت کرے اس کی اطاعت کرے اور اس کو محبتوں میں اور اس کو قربت ملے وصلت ملے جو واپس جا کے الہم کے طرف جاتا ہے کہ سب کچھ تمہارا ہے میں راضی ہوں جس کا لب لباب شکر ہے اس مقام کے آجزی اور شکر جو آئے الحمدللہ کے کی طرف رب العالمین میں آدمی ادھر پھس جاتا ہے وہ صفات کی شرک میں چلا جاتا ہے کیا فرمایا اس سبق میں کہ آپ نے نہیں دیکھو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے نفس کے ہوا کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے مطلب اس نے روح کے بیماری لے لیا اور جسم کے آسائش اور نفس کے آسائش سرداری بڑھائی سیاست جس چیز میں اس کا خوش ہے اسی پر وہ زندگی وقف ہے اس کی اس کے لیے نہ صقطی ہے فرماتے یہ تو ما خلقت الجن والانس ہے کہ اور عبادت عبارت تزل اور شکستگی سے عبارت ہے اور عبادت آپ کا کس سے عبارت ہے دوبارہ سنونے کہ ہم کہتے ہیں میں عبادت کرتا ہوں میں عبادت کرتا ہوں آپ کا عبادت کا اصل مقصد تمہاری زندگی کا ٹوٹ ٹوٹ ہے جسم کا عجزی ہے تقاضے نہیں ہے محبتوں سے آزادی ہے گرفتاریوں سے آزادی ہے اور عبادت تزل اور شکستگی سی عبارت ہے تو انسان کے پیدائش سے مقصود میں اس پر بات ختم کر رہا ہوں رب العالمین کیا ہوا تو انسان کی پیدائش رب العالمین ہو گیا رب نے پیدا کیا پالا پرورش کی پیدائش کے بعد اس کو زندگی دیا مقصود اس کے آجزی اور ان کے ساری اس کی آجزی اور ان کی ساری اور ان لوگ ان چیزوں سے اس کا تعلق نہ بن جائے ٹھیک خاص کر مسلمان اور دینداروں کے پیدائش و خلقت ان کے لیے تو دنیا ہی قید خان تب حدیث میں ایسے نہیں کہا کہ مومن کے لیے یہ ہے اور قید خانہ میں عیش و آرام تلاش کرنا عقل سے بعید بات ہے اگر کوئی آدمی یہ کہہ دے کہ قید خانے میں مجھے عیش و آرام مل جائے نا تو وہ تو پہلے تو وہ بندوبست کرے اور اس سے نکلنے کی کوشش کرے بس آدمی کے لیے محنت اور کوشش اور جد و جہد کے بغیر چارہ نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی ہم بے طاقتوں کو اس معنی اور حقیقت پر استقامت نصیب کرے جس کو یہ خط لکھا گیا ہے وہ سید ہے اس کو کہتے ہیں کہ آپ کے جد امجد کے حرمت سے علیہ وعلیہ و وسلاۃ و تسلیمات الحمد للہ ارب العلم وسلط وسلم علیہ ورحمة للعالمين محمد مصطفى صلوات الله وسلامه. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاء القرآن. اللهم انا نسألك العفو والعافية ما فات في والدين والدنيا, والدنيا الله اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذنا ولمشايخنا ولأقربائنا ولأهلنا ولأولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يوم يقوم الحساب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه ثم آمين برحمتك يا